अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक माय चैनल ड्रामा रिव्यूज़। आज हम सुन मेरे दिल की नेक्स्ट एपिसोड के बारे में बात करने वाले हैं जो कि हाय धमाका खेज़ है। आइए चलते हैं रिव्यू की तरफ। सदफ़ तो ज़ावियर की रिपोर्ट्स देखकर बहुत ज़्यादा परेशान होती है, डिसहार्ट होती है और डॉक्टर ने भी कह दिया होता है कि ज़ावियर के पास बहुत कम टाइम है। इस सूरत हाल में सदफ़ और ज़्यादा परेशान हो जाती है और उसके पास कोई और हल नहीं रहता बिलाल अब्दुल्ला के पास जाने का, उसे ज्वाइन करने का, कि बिलाल अब्दुल्ला की डिमांड्स मानकर अपनी डिमांड्स उसके आगे रख सके। और सदफ़ पहुंच जाती है बिलाल अब्दुल्ला के पास, लेकिन बिलाल अब्दुल्ला जब सदफ़ को अपने सामने देखता है तो उसकी तो जैसे सांसें ही थम गई, वो तो उसे देखता का देखता ही रह जाता है। बिलाल अब्दुल्ला सदफ़ को बैठने के लिए कहता है, लेकिन सदफ़ को कुछ समझ नहीं आ रही होती कि वो क्या करे, कैसे बैठे, कहाँ से बात शुरू करे, क्या तरीक़ाकार हो के बात का आगाज़ किया जाए। सदफ़ जो कि पहले शोखो चंचल होती है, अपने भाई की बीमारी का सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान होती है और संजीदा हो जाती है। और जब उसका बाप मर जाता है तो वो सोचती है कि अपने भाई का इलाज कैसे करवाए, जो कि कैंसर की लास्ट स्टेज पे होता है। सदफ़ की खामोशी के बाद बिलाल अब्दुल्ला ही कहता है कि सदफ़, आपके आने का बहुत इंतज़ार था, आप आईं, बहुत शुक्रिया। आप नमदार साहब की जगह पर काम करें। मैंने तो उनकी ज़िंदगी में भी आपको जॉब की ऑफ़र की थी, लेकिन न जाने क्यों मुझे मैसेज मिला कि आप यहाँ पर कभी भी ज्वाइन नहीं करना चाहती हैं। मुझे अब भी उम्मीद नहीं थी कि आप आएंगी, मैंने आपको अब भी फ़ोर्स नहीं किया है। तो सदफ़ यह बात सुनकर कहती है कि हाँ, शायद पहले हालात कुछ थे और अब जैसे हालात ही बदल गए हैं। मेरी ज़िंदगी पहले कुछ थी, अब कुछ हो गई है। ये बात सुनकर बिलाल अब्दुल्ला कहता है, मैं जानता हूँ कि आपके जाने के बाद तो आपकी ज़िंदगी ही बदल गई है। ये सुनकर सदफ़ की आंखों में भी आंसू आ जाते हैं। सदफ़ अपने आंसुओं को रोकने की और पूछने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन वो अपने आंसुओं को रोक नहीं पाती और बिलाल अब्दुल्ला उससे उन आंसुओं की वजह पूछ नहीं पाता है। और मज़ीद सदफ़ से कहती है कि मैंने सुना कि आपको शादी पर यकीन नहीं है। तो ये बात सुनकर बिलाल अब्दुल्ला खासा हैरान होता है कि ये बात आखिर इसे किसने बताई है, और फिर वो सोचता है कि इसके बाप ने इसे बताई होगी। और फिर वो कहता है कि हाँ, आप ठीक समझती हैं। और आपने ये भी सुना होगा कि मेरी लड़कियों के बारे में अच्छी राय नहीं होती, क्योंकि दूसरों का कहना है कि मेरे लड़कियों के साथ मरासिम, इसलिए मेरी रेपुटेशन को बिल्कुल भी अच्छा नहीं समझा जाता है। बिलाल अब्दुल्ला की ये बात सुनने के बाद कि उसकी रेपुटेशन अच्छी नहीं है लड़कियों के बारे में, तो सदफ़ कहती है कि हाँ जी, यही बात है। इसीलिए तो एकदम से बिलाल अब्दुल्ला सदफ़ की तरफ मतवज्जो होता है और पूछता है कि क्या इसीलिए, तो अपनी बात मुकम्मल करो। इसलिए तो मैंने सोचा कि आपके पास आऊँगी तो मुझे पैसे तो मिल ही जाएंगे ना। तो बिलाल अब्दुल्ला चौंकते हुए एकदम से पूछता है कि इस बात का क्या मतलब है। तो सदफ़ कहती है कि इस बात का मतलब है कि मुझे पैसों की ज़रूरत है और मैं आपके पास पैसों के लिए आई हूँ। चूँकि बिलाल अब्दुल्ला को उम्मीद नहीं होती है कि ये कितनी रकम मांगेगी, इसलिए वो बग़ैर डिमांड किए उससे पैसों के बारे में पूछ लेता है। तो सदफ़ कहती है, मुझे 8 से 9 करोड़ की ज़रूरत है। तो सदफ़ कहती है कि ये बात मैं अच्छे तरीके से जानती थी कि ये रकम मुझे सिर्फ़ आप ही से मिल सकती है, इसीलिए मैं आपके पास आई थी और इसके बदले आप जो चाहेंगे मैं वो करने के लिए तैयार हूँ। बिलाल अब्दुल्ला कहता है कि मुझे खुशी हुई है कि आपने मुझसे उम्मीद रखी कि मैं आपकी मदद करूंगा और आपको ये पैसे दूंगा, लेकिन आपने ये सोच भी कैसे लिया कि मैं दूसरी लड़कियों की तरह आपका फ़ायदा उठाऊंगा। तो बिलाल अब्दुल्ला अपने पर्सनल बॉय को फ़ोन करता है और उसे कहता है कि मेरी चेक बुक लेकर आओ। और जैसे ही ऑफिस बॉय चेक बुक लेकर आता है तो वो उसे वहाँ से भेज देता है और चेक 8 लाख का काट कर वो सदफ़ के हाथ में दे देता है। तो सदफ़ पकड़ने से पहले अपना मोबाइल नंबर कागज़ पर लिखकर पहले उसे पकड़ाती है, फिर उससे अब चेक लेती है और मज़ीद उसके आगे हाथ भी जोड़ती है कि मुझे इन पैसों की सख्त ज़रूरत थी। लेकिन बिलाल अब्दुल्ला उसे किसी किस्म का कोई सवाल नहीं करता कि तुम्हें इन पैसों की कहाँ पर ज़रूरत थी। और मज़ीद साथ ही सदफ़ बताती है कि पहले मैंने आपके बारे में जो कुछ सुना था, आपकी रेपुटेशन के बारे में, इसलिए मैंने पहले यहाँ पर ज्वाइन नहीं किया। तो बिलाल अब्दुल्ला कहता है, तो मैं आपसे झूठ भी तो नहीं बोल रहा, जो हकीकत है मैं वही आपको बता रहा हूँ। बिलाल अब्दुल्ला अब सदफ़ से कहता है कि क्या आप मेरे साथ एक कप चाय पीना पसंद करेंगे। तो सदफ़ उसकी किसी बात का कोई जवाब नहीं देती, क्योंकि उसके पास कोई जवाब नहीं होता। तो मज़ीद फिर कहती है कि अगर आप चाय पीना चाहते हैं तो मुझे कोई इतराज़ नहीं है। सदफ़ सोचती है कि चाय तो मैंने अमार के साथ भी पी ली थी, तो इसके साथ पीने में क्या हर्ज है। और साथ ही वो हैरान होकर सोचती है कि जो इसके बारे में सुना था ऐसा तो कुछ भी नहीं है।
آخر مجھے اس کے بارے میں اس طرح کا کیوں بتایا جاتا تھا؟ تو مزید اب دوسری طرف عمار سوچ رہا تھا کہ کب صدف بلال عبداللہ کے کمرے سے نکلے گی اور وہ اس سے بات کر پائے گا۔ اب جب وہ کافی دیر تک باہر نہیں نکلتی ہے تو عمار پریشان ہو جاتا ہے اور ہمشہ بھی پریشان ہو جاتی ہے، اور وہ اندر بھی نہیں جا سکتی ہوتی، اور وہ کہتی ہے کہ باس نے مجھے سختی سے منع کیا ہے کہ میں اندر نہیں آ سکتی۔ تو اب نہ عمار اندر جا سکتا ہے اور نہ ہمشہ اندر جا سکتی ہے۔ تو عمار کی تو بہت ہی زیادہ بری حالت ہو جاتی ہے اور وہ ٹہل ٹہل کر اپنی اور زیادہ حالت خراب کر لیتا ہے اور کانپنے لگتا ہے، اور ہمشہ اسے کہتی ہے کہ یار کیا بات ہے، کیوں تم نے اپنی اتنی زیادہ بری حالت کی ہوئی ہے؟ اور صدف جب آخر بلال عبداللہ کے کمرے سے باہر نکلتی ہے تو عمار اس کے پیچھے آ جاتا ہے اور اس سے بات کرنا چاہتا ہے، اور وہ اسے کہتا ہے کہ میں بھی تمہارے لیے 30-32 لاکھ کا انتظام تو آج کے آج ہی کر سکتا ہوں۔ تو صدف اسے کہتی ہے کہ تم کیوں اس کا انتظام کرو گے، اور تم کیوں میرے لیے کھڑے تھے؟ تو عمار کہے گا کیونکہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ اگر تم نے یہاں جوائننگ دینی تھی تو مجھے بتاتی تو صحیح، تم نے تو کچھ بتایا ہی نہیں۔ تو صدف کہتی ہے کہ میں تمہیں کچھ بھی بتانا ضروری نہیں سمجھتی، آئندہ سے میرے راستے میں آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے تمہیں۔ عمار کہتا ہے کہ صدف کیا ہو گیا ہے، ہم اچھے دوست تو ہیں نا، کہ ہم اچھے دوستوں کی طرح آپس میں بات نہیں کر سکتے؟ تو یہ بات سن کر صدف بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نے تمہیں تمہاری اوقات یاد دلا دی تھی، اور تمہاری اوقات بتانے کے بعد بھی تمہیں یہ لگتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ دوستی کروں گی، اور 30-35 لاکھ میں جمع کر رہا ہوں تم سے شادی کرنے کے لیے۔ تو صدف کہتی ہے کہ واہ، 30-35 لاکھ جمع کر رہے ہو مجھ سے شادی کرنے کے لیے، اتنا لو سٹینڈرڈ نہیں ہے میرا۔ اور یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلی جاتی ہے اور آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ زندگی پتہ نہیں مجھے کس موڑ پر لے کے جا رہی ہے، اور سوچتی ہے کہ مجھے جلد سے جلد زاویار کے پیپر بنوانے ہوں گے اور زاویار کو لے کر یہاں سے جانا ہوگا، کیونکہ زاویار کے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ اور اب جب گھر جاتی ہے تو زاویار اسے کافی زیادہ مطمئن دیکھتا ہے پہلے کے مطابق، کیونکہ پہلے وہ رو رو کر اپنا برا حال کر چکی تھی، لیکن ڈاکٹروں سے ملنے کے بعد وہ کچھ تھوڑی بہت مطمئن ہو گئی تھی، کیونکہ ڈاکٹروں نے اسے تسلی دی تھی کہ اگر آپ کے پاس اتنے پیسے ہو سکتے ہیں تو آپ بہت ہی اچھے طریقے سے اپنے بھائی کا علاج کروا سکتی ہیں، اور پوری امید ہے کہ آپ کا بھائی ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اور جب زاویار صدف کو مطمئن دیکھتا ہے تو پوچھ ہی لیتا ہے کہ کہاں پر گئی تھی، اور پوچھتا ہے کہ تمہارا آج کا دن کیسا گزرا؟ تو صدف کے بتانے پر کہ آج کا دن بہت اچھا گزرا، اور مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ میری ساری پریشانیوں کا حل مجھے مل گیا ہے۔ تو زاویار حیران ہوتا ہے کہ اس کی کون سی پریشانیاں ہیں، اور صدف سے پوچھتا ہے کہ صدف کیا مطلب ہے اس بات کا؟ تو صدف کہتی ہے کہ تم جانتے ہو کہ تمہاری بیماری کے لیے پیسوں کا انتظام میں نے کر لیا ہے، اب تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گے۔ تو زاویار کو یہ بات ہضم نہیں ہوتی، اور وہ اس سے پوچھتا ہے کہ تم کیا کر رہی ہو اور تم کرنے کیا جا رہی ہو، کیا تم مجھے بتاؤ گے؟ تو صدف یہ بات سننے کے بعد کہتی ہے کہ تم کہہ رہے تھے نا کہ تم بلال عبداللہ سے اس لیے دوستی کر رہے ہو کہ جب تمہیں ضرورت پڑے تو وہ تمہیں پیسے دے سکے، تو بس یہی سمجھ لو کہ میں بلال عبداللہ سے دوستی کر کے اس سے پیسے لے کر آ گئی ہوں۔ تو زاویار یہ بات سن کر حیران ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ کیا اس نے تمہیں پیسے دے دیے؟ تو صدف کہتی ہے کہ ہاں، اس نے مجھ سے وجہ بھی نہیں پوچھی اور پیسے بھی دے دیے۔ اب زاویار کہتا ہے کہ تم جانتی ہو صدف کہ اس کی ریپوٹیشن اچھی نہیں، اور یہ بات تم جانتی ہو؟ یہ بات سن کر صدف کہتی ہے ہاں سنا تو ہے، لیکن تم بالکل فکر نہ کرو، تمہیں فکر کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ تو زاویار کہتا ہے کہ میری بہن میری خاطر ماری ماری پھر رہی ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں فکر نہ کروں؟ بس تم فکر نہ کرو، فکر کرنے کے لیے میں ہوں نا، بس تم اس چیز کی تیاری کرو کہ تمہیں جلد از جلد ٹھیک ہونا ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں، تم ہمت کرو گے تو جلد ٹھیک ہو جاؤ گے۔ یہ بات سن کر زاویار کہتا ہے کہ صدف مجھے جھوٹی امیدیں دلانے کی کوشش مت کرو۔ صدف کہتی ہے کہ بیوقوف، میں تمہیں بالکل جھوٹی امیدیں نہیں دلا رہی، اگر تم اپنے آپ کو اچھی فیلنگز کے ساتھ محسوس کرو گے کہ میں ٹھیک ہو رہا ہوں تو تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گے، اس بات کا میں تم سے وعدہ کرتی ہوں۔ تو زاویار کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، اگر تم اتنے یقین سے کہہ رہی ہو تو میں بھی یقین کر لیتا ہوں کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گا، لیکن اگر میں اس بات پہ یقین کر بھی لوں تو اس بات کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ ساری حقیقت میرے سامنے ہے۔ تو صدف یہ بات سن کر کہتی ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گے، آج میں خود ڈاکٹر سے مل کر آئی ہوں اور ڈاکٹر نے کہا ہے کہ تم جلد ہی ٹھیک ہو جاؤ گے، اگر ہم کسی اچھے سے ڈاکٹر سے تمہارا علاج کروا لیتے ہیں تو پیارے ناظرین کرام، آپ کا کیا خیال ہے کہ زاویار اتنے پیسوں کے باوجود بھی ٹھیک ہو جائے گا یا نہیں، اور بلال عبداللہ اور صدف کی لو اسٹوری شروع ہو جائے گی یا نہیں؟ اور مزید یہ بھی رائے دیجیے گا کہ ہمشہ اور عمار کا کیا بنے گا، وہ کیا کریں گے، مزید کیا سازش چلیں گے اور کیا طریقہ کار سوچیں گے؟
ایک دوسرے کو ان سے دور کرنے کے لیے کامنٹس میں ان چیزوں کے لیے اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔